बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह का नाम लेकर जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। वल असर इन्नल इंसान लफी खुसर इल्ला الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر। असर की कसम के इंसान नुकसान में है मगर वो लोग जो ईमान लाए और नेक अमल करते रहे और आपस में हक पर चलने की तलकीन और सब्र की ताकीद करते रहे। रब्बी आऊज़ु बिका मिन हमज़ातिश शयातीन व आऊज़ु बिका रब्बी यहज़ुरून। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह व सलामुन अला इबादिही अल्लज़ीन इस्तफा वलअनतुद दाइमतुल बाक़ियतु अला अदाइहिम अजमईन मिन अल आनिला क़ियाम यौमिद्दीन। अम्मा बादु फ़क़द उसीकुम व नफ़्सी बितक़वल्लाह। وقال علي بن ابي طالب عليهما الصلاه والسلام الحذر الحذر فوالله لقد ستر حتى كانه قد غفر। अज़ीज़ान मोहतरम, हज़्ब दस्तूर इस पहले खुतबे का आगाज अपने नफ्स और आप सबको तक़वा परवरदिगार की तरफ दावत देते हुए, इसलिए कि वाइमे अतहार अलैहिस्सलाम कि इन अय्याम में जिनके विलादत के जश्न में हम लोग मसरूफ़ व मशगूल हैं, वो सब के सब तक़वे का बेहतरीन नमूना थे और हैं और रहेंगे। तो मालूम यह हुआ कि बहुत सी चीज़ें ऐसी हैं कि जिनको इंसान कल्चर के उन्वान से, फैशन के उन्वान से, हालात के उन्वान से अख्तियार करता है। हालात बदलने से फैशन और आवाज़ बदल जाता है, वो चीज़ें बेकार हो जाती हैं और नई चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है, होता है ना। लेकिन आप बताइए कि क्या तक़वे में कोई ऐसी चीज़ है कि जो 1400 साल पहले कही गई हो कि ये तक़वा है और आज कहा गया हो कि नहीं है। जो तक़वा 1400 साल पहले था वही आज भी है और वही क़यामत तक है। और सिर्फ यही नहीं कि तक़वा जो था वही है, बल्कि आज के ज़माने में वो चीज़ अनफिट भी नहीं है, वो चीज़ मुश्किलात भी नहीं पैदा कर रही, वो चीज़ हमको मुश्किलात में मुब्तला भी नहीं कर रही, बल्कि तक़वा परवरदिगार वाकई तक़वा इंसान को मुश्किलात से निकाल रहा है। तो इसका मतलब कि तक़वे में कम से कम ये दो खासियतें हैं। पहली खासियत ये, अलबत्ता ये पूरे दीन इस्लाम की खासियत है, पहली खासियत ये कि जो हालात के एतबार से हालात के रंग में नहीं रंगता, एक। दूसरी खासियत ये कि जो किसी भी ज़माने के गुजर जाने के बाद एक्सपायर नहीं होता है, बल्कि हर ज़माने के लिए मुनासिब और मौजू है। कभी भी ये नहीं कहेंगे कि फलां चीज़ अब उसका ज़माना निकल गया, हालांकि लोग कहते हैं, ये लोगों के अक्लों की कमी है कि मसलन कहते हैं, अरे मौलाना अब तो वो ज़माना गया कि जब औरतें पर्दा करती थी, अब तो वो ज़माना गया कि मसलन ईमानदारी होती थी, अब ईमानदारी का ज़माना, इस तरह के अल्फाज लोगों के ज़बान से निकलते हैं, लोग कहते हैं अब तो फलां चीज़ का ज़माना गया, अब तो फलां, नहीं, ज़माना नहीं गया, लोगों ने भुला दिया है, ज़माना वही है। देखें, ज़माना दो एतबार से, ज़माना या इंसान समझे कि ज़माना क्या है या इंसान बनाए ज़माना क्या है। कहीं पे भी चार आदमी मिलके किसी काम को करने लगे और कहते हैं ज़माना इसका है, नहीं, ये चार लोग इस काम को कर रहे हैं, ज़माना इसका नहीं है। ज़माने को तो खुदा ने अपनी इताअत के मुताबिक बनाया है, अपनी इताअत के लिए खल्क किया है, ज़माने के वक्त को अपनी इताअत के हिसाब से बांटा है, अपने इताअत के हिसाब से उसकी तकसीम बंदी की है। ज़माना कभी नहीं जाता है। हालात इंसान की, बल्कि यूँ कहा जाए कि इंसान की हिमाकत और इंसान की कज फहमी कि जो नहीं समझ पाता है या उसकी बेहिम्मती उसको ये समझा देती कि ज़माना गया, ज़माना नहीं जाता है। बल्कि अब इसको और वाज़े अल्फाज में कहें कि जो लोग ये कहते हैं कि ज़माना गया, वो ये बात बताना चाहते हैं कि ज़माना उन पर हाकिम है, जबकि ऐसा नहीं है। ज़माना इंसान पर हाकिम नहीं है, इंसान ज़माने पर हाकिम है। आप देखिए, हम जिस दीन इस्लाम की पैरवी करते हैं, जिस दीन इस्लाम को मानते हैं, वो दीन इस्लाम को क्या बताता है
جس وقت رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس دنیا میں تشریف لائے, کفر و شرک سے دنیا بھری ہوئی تھی, ٹھیک ہی نہیں تھی. رسول نے جب اعلان اسلام کیا کتنے مسلمان تھے, اور رسول کہتے کہ پالنے والے یہ کفر کا زمانہ ہے, یہاں اسلام کا اعلان نہیں ہو سکتا ہے. لیکن اتنے سارے کافروں میں رسول نے تنہا لا الہ الا اللہ کہا, اور ایسے موقع پہ کہا جب لوگ کہنے نہیں دے رہے تھے, کہنے میں مشکل پیدا ہو رہی, لیکن رسول نے کہا کہ نہیں کہا. لا الہ الا اللہ کہنے پہ پتھر کھانے کو مل رہے تھے, کانٹوں پہ چلنا پڑتا تھا, مصیبتیں اٹھانی پڑتی تھیں, غلاظتیں ڈالی جاتی تھیں, لیکن رسول نے کہا. اس تنہا مرد مجاہد نے جب لا الہ الا اللہ کہنا شروع کیا تو اس لا الہ الا اللہ کے پرچم کے سائے میں جب لوگوں نے آنا شروع کیا تو آج دیکھیے لا الہ الا اللہ دنیا میں چھا گیا. تو کیا ہوا, زمانے نے انسان کو بدلا یا انسان نے زمانے کو بدلا؟ آپ کہیں گے کہ صاحب یہ تو آپ نے رسول کی مثال دی, ہم رسول نہیں, یہ ایک بہانہ ہے, حقیقت نہیں ہے, یہ بہانہ ہے. رسول آئے ہی اسی لیے ہیں کہ ہم ان کے نقش قدم پہ چلیں, ہمارے ائمہ آئے ہی اسی لیے کہ ہم ان کے نقش قدم پہ چلیں. ائمہ نے بھی یہی کیا, زمانے کو بدلا ہے, خود کو نہیں بدلا ہے. آپ کسی امام کی تاریخ کو اٹھا کے دیکھ لیجئے کہ جس نے زمانے کے اعتبار سے خود کو بدلا, اپنے اعتبار سے زمانے کو بدلا ہے, اپنے اعتبار سے زمانے کو بدلا ہے. ہاں جو لوگ اپنے کو زمانے کے اعتبار سے بدلتے ہیں وہ ہیں کہ جو مثلاً ملوکیت والے ہیں, جو حکومت والے ہیں, جو شہنشاہیت والے ہیں, جو زمانے سے کچھ چاہتے ہیں وہ اپنے کو زمانے کے اعتبار سے بدلتے ہیں, اور یہ فطری چیز ہے نا. ایک انسان آپ کے پاس آیا, وہ یہ چاہتا ہے کہ آپ کو راہ راست پہ لائیں, آپ کو حق پہ لائیں, تو اب اس کی فکر نہیں کرے گا کہ آپ کیا چاہتے ہیں, وہ اس کی فکر کرے گا کہ اسلام کیا چاہتے ہیں وہ آپ کو بتائے. آپ کو اچھا لگے تب بھی وہی کہے گا, برا لگے تب بھی وہی کہے گا. رسول نے یہی کیا نا, لوگوں کو بہت خراب لگا لا الہ الا اللہ, لیکن رسول نے کہا. لیکن جن لوگوں کو کسی سے کچھ چاہیے تھا, اور دیکھیں یہ بہت نازک مزاج ہے, اسی لیے ان لوگوں نے لالچ دی تھی کہ ابو طالب رسول سے کہو چپ ہو جائیں, جو کہیں گے ہم دے دیں گے, وہ ساری باتیں آپ کی نگاہوں کے سامنے ہیں, مال و حسن و جمال سب دے دیں گے, لیکن یہ چپ ہو جائیں تو رسول چپ ہو جاتے نا, اگر لینا ہوتا تو چپ ہو جاتے. رسول کو لینا نہیں دینا تھا, اس لیے رسول دیتے رہے. کان احمقوں, تم کو یہ معلوم ہی نہیں کہ ہم یہاں لینے نہیں دینے آئے ہیں. مبلغ کا کام لینا نہیں دینا ہوتا ہے, لیکن اس کے مقابلے میں چونکہ ملوکیت والوں کو, چونکہ شہنشاہیت والوں کو, چونکہ مادیت والوں کو, ان کو کچھ لینا ہوتا ہے, کم سے کم کچھ نہیں تو ہم اگر حکومت پہ بیٹھے ہیں تو آپ کی تائید ہی چاہیے, اگر پبلک خلاف ہو جائے گی تو حکومت ہاتھ سے چھن جائے گی. اب وہ کیا کرے گا, جب آپ کی تائید چاہیے, آپ سے کچھ چاہیے, تو اب یہ دیکھے گا کہیں ایسی کوئی بات تو نہیں ہے جو آپ کو بری لگ جائے, کوئی ایسی بات تو نہیں جو آپ کو خراب لگ جائے. اب ایسا انسان اپنے آپ کو زمانے کے حساب سے ڈھالتا ہے کہ زمانے کے خلاف جائیں گے تو اقتدار چھن جائے گا, زمانے کے خلاف جائیں گے تو طاقت چھن جائے گی, زمانے کے خلاف جائیں گے تو عہدہ چھن جائے گا. کیوں؟ اس لیے کہ ان کے پاس سب کچھ عوام کا ہوتا ہے, اگر عوام کی مخالفت کریں گے عوام چھین لیں گے, لیکن جس کے پاس الہی ہوتا ہے وہ اپنے چھننے کی فکر نہیں کرتا ہے. اب ہم کو یہ فیصلہ کرنا ہے کہ دین اسلام عوامی دین ہے یا الہی دین ہے. اگر عوامی دین ہے تو ہم دیکھیں کہ زمانہ کیا کہتا ہے, زمانہ الاؤ کرتا ہے کہ نہیں کرتا ہے, ایسا کر سکتے ہیں کہ نہیں, زمانہ کہتا ہے کہ نہیں, زمانہ کیا کہتا ہے, زمانہ کیا چاہتا ہے. لیکن اگر الہی دین ہے تو ہم کو اس کی کیا فکر ہے کہ لوگ کیا چاہتے ہیں, لوگ کچھ بھی چاہا کریں. ہم یہ دیکھتے ہیں, ہم یہ دیکھیں کہ خدا ہم سے کیا چاہتا ہے, اسی کا نام تقوی پروردگار. یہ مت دیکھیں کہ ایک خاتون 10 بے حجابوں کے بیچ میں ہے لہٰذا اپنا پردہ اتار دے, لوگ ان کا ماحول یہ چاہتا ہے کہ ہم بے حجاب نہیں, یہ دیکھیں کہ خدا کیا چاہتا ہے. اگر رسول اتنے سارے کافروں کے بیچ میں تنہا لا الہ الا اللہ کہہ سکتے ہیں تو ایک با حجاب خاتون تمام بے حجاب خواتین کے بیچ میں حجاب کر سکتی ہے, یہ ایک مثال ہے. ورنہ بہت ساری ایسی چیزیں, نماز ہے, دوسرے واجبات احکام دین ہیں, حرام چیزیں ہیں جس سے انسان بچے, چار غیبت کرنے والوں کے بیچ میں بیٹھ کے انسان غیبت سے انکار کر سکتا ہے, لیکن اگر زمانے سے انسان امپریس ہو جائے, لوگوں کے ہیبت سے امپریس ہو جائے, نہیں کہہ سکتا. پھر یہاں پہ یہی دیکھنا پڑتا ہے کہ اس کے نفس کے اوپر, اس کے اوپر خدا کا کنٹرول زیادہ ہے یا جو لوگ بیٹھے ان کا زیادہ ہے. اگر ان کا کنٹرول زیادہ ہے تو خدا سے کہے گا پالنے والے معاف کرنا, ہم نہیں کہہ سکتے ان سے کہ غیبت حرام ہے. اگر خدا کا کنٹرول زیادہ ہے تو ان سے کہے گا معاف کیجیے گا, ہم غیبت نہیں سن سکتے اس لیے کہ خدا نے کہا غیبت حرام. اگر ان کا میسج خدا کو دے رہا ہے تو اس کا مطلب کہ ان سے امپریس,
اور خدا کا میسج ان کو دے رہا ہے تو اس کا مطلب خدا سے پریئر. عزیزان محترم, ایمان کا حاصل کر لینا نسبتاً بہت آسان ہے, نسبتاً ہم نے قید لگائی, کیوں؟ اس لیے کہ ایمان کے مرحلے ہوتے ہیں, لیکن ایمان میں پختگی پیدا کرنا, ایمان کو مضبوط بنانا, یہ انسان کے اپنے دل و جگر کا کام ہے. انسان کے دل و جگر سے اس کا ایمان مضبوط, اور جتنا ایمان مضبوط ہوتا جائے گا اتنا ہی اس کا یقین خداوند متعال پہ بڑھتا جائے گا, اتنا ہی اس کا یقین پکا ہوتا جائے گا, اتنا ہی اس کا یقین مستحکم ہوتا جائے گا. پھر اس کے بعد وہ زمانے سے نہیں ڈرے گا کہ زمانہ کیا چاہتا ہے, اور پھر اس زمانے کے سامنے تقوی پروردگار کو لا کے کھڑا کر دے گا. میں آپ سے کہا تھا نا کہ لوگ کہیں گے کہ صاحب رسول امام ہے. نہیں, رسول امام نے جو کیا یقیناً واقعی ہمارے لیے نمونۂ عمل ہے. یہ بہانہ ہے صرف کہ رسول ہیں تو ہم کیسے کریں, امام ہیں تو ہم کیسے کریں, اس کا مطلب ان کے آنے میں کوئی فائدہ ہی نہیں. لیکن پھر بھی اگر کوئی کہتا ہے, اصحاب کی سیرت کو اٹھا کے دیکھیے, کیا اصحاب نے زمانے کے خلاف کوئی قدم نہیں بڑھایا؟ اگر بڑھایا ہے تو ہم بڑھا سکتے ہیں, کیونکہ وہ تو غیر معصوم تھے نا, نہ امام تھے نہ رسول تھے. اصحاب کو بھی چھوڑیے, وہ ائمہ کے زمانے تھے. آج علماء کو دیکھیے آپ, علماء نے زمانے کے خلاف کوئی قدم بڑھائے؟ بڑی بڑی تحریکیں اور انقلاب برپا کر کے رکھ دیا زمانے کے خلاف, بلکہ دوسرے الفاظ میں یوں کہا جائے کہ زمانے کو ہلا کے رکھ دیا, اور یہ بتا دیا کہ دیکھو اگر تم اپنے آپ کو ذات پروردگار کے حوالے کر دو تو زمانہ تمہارے حساب سے چلے گا, اگر تم اپنے آپ کو زمانے کے حوالے کر دو تو تم زمانے کے حساب سے چلو گے. فرق یہی ہے کہ جن کی فطرت زندہ ہوتی ہے وہ زمانے کو اپنے حساب سے موڑ لیتے ہیں, اور جو مردہ فطرت ہوتے ہیں وہ جیسے پانی پہ لکڑیاں یا مرے ہوئے جسم بہتے ہیں جدھر پانی کا بہاؤ. جو لوگ زمانے کے حساب سے چل رہے ہیں اس کا مطلب ان کا ضمیر مردہ ہو گیا, ان کا نفس مردہ ہو گیا, انہوں نے اپنے آپ کو زمانے کے حوالے کر دیا. زمانے کے تھپیڑے جدھر لے جائیں ادھر چلے جائیں گے, ان کے اپنے اندر کوئی پاور نہیں ہے, اپنے اندر کوئی طاقت نہیں ہے, جو زمانہ چاہے گا وہ یہ کریں گے, جس کے نتیجے میں پھر یہ تقوی پروردگار پہ عمل نہیں کر پاتے ہیں, خوف خدا دل سے نکل جاتا ہے. پھر لوگوں کا خوف ہوتا ہے, لوگ کیا کہیں گے, سماج کا خوف ہوتا ہے, سماج کیا کہیں گے, دوستوں کا خوف ہوتا ہے, دوست کیا کہیں گے. اگر خوف نہیں ہوتا ہے تو خوف پروردگار خدا ٹھیک ہے, اور پھر وہاں پہ اپنے دل کو بہلانے کے لیے وہ اس طرح کی حدیثیں ڈھونڈ لی جاتی ہیں, یہ کرو تو سب بخش دیا جائے گا, وہ کرو تو سب معاف کر دیا جائے گا, اور یہ ایک تسبیح یہ نکال لو, ایک تسبیح وہ نکال لو. حالانکہ ہم نے کسی موقع پہ کہا کہ یہ ساری چیزیں نص سے قرآنی کے خلاف ہیں. وہ احادیث, پہلے تو احادیث پہ ریسرچ کریں, یہ حدیث ہر ایک کے بس کی نہیں ہے, بچوں کھلونا نہیں ہے, سلسلہ روات دیکھیں, ساری چیزیں, اس کے بعد پھر احادیث کس موقع سے, کس اعتبار سے ہے, ان سارے بیک گراؤنڈ کو دیکھ کے حدیث کا ترجمہ ہوگا. مگر قرآن مجید نے بہت واضح الفاظ میں کہا, والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات, سارے انسان نقصان میں ہیں سوائے ان لوگوں کے جو ایمان لائیں عمل صالح کریں. ایمان عمل صالح, یہ دو چیز جب ملتی ہے تو انسان کو خسارے سے نکالتی ہے, نقصان سے نکالتی ہے. جب تک یہ دونوں چیزیں نہیں ملے گی انسان کو نقصان سے نہیں نکالے گی. اسی کا نام تقوی پروردگار ہے. انسان اپنے عمل میں اصلاح پیدا کر لے, اپنے عمل کو اپنے رب کی مرضی کے مطابق بنا لے, یہی انسان کی کامیابی ہے. آئیے مولا کے جس کلمے کو ہم نے آپ کے سامنے پیش کیا, بڑا عجیب کلمہ ہے, مولا کہتے ہیں الحذر الحذر, یاد ہے کہ ہم لوگوں کا قرار ہے کہ انشاءاللہ اس کو یاد بھی کیا جائے گا. 29 یا 30 کلمے ہو چکے ہیں, اور امید ہے کہ ہمارے جوانوں کو بالخصوص ورنہ سب کو یہ کلمے انشاءاللہ یاد ہوں گے, اور یاد کے ساتھ ساتھ ان کی زندگی میں پریکٹیکلی بھی ہوں گے. امام فرماتے ہیں کہ الحذر الحذر, آپ نے دیکھا ہوگا نا کہیں جب بہت خطرہ ہوتا ہے تو وہاں بھی لکھا ہوتا ہے ساودھان, البتہ یہ ساودھان اس کے معنی نہیں ہے. الحذر یعنی خطرہ ہے, ڈرو, ہوشیار رہو. الحذر ہوشیار, کسی خطرے سے ہوشیاری کے لیے کہا جاتا ہے. الحذر الحذر یعنی ڈرو, ہوشیار رہو, ہوشیار رہو, ہوشیار رہو. لفظی معنی کا دیکھا جائے تو ہوشیار رہو. ہوشیار آدمی کہاں ہوتا ہے؟ جہاں پہ کوئی خطرہ ہوتا ہے, جہاں پہ کوئی مشکل ہوتی ہے, جہاں پہ کچھ گڑبڑ ہونے کے امکان ہوتے ہیں, وہاں پہ کہتا ہے ہوشیار رہو. اس جگہ پہ یہ مشکل ہونے خطرہ ہے, اس جگہ پہ یہ خطرہ ہے, اس لیے ہوشیار رہو. الحذر الحذر تاکید کے ساتھ, ہوشیار ہوشیار. فواللہ لقد ستر, پس خداوند متعال تمہارے گناہوں کو بتحقیق بے شک ایسا چھپا دیتا ہے, حتیٰ کأنہ قد غفر,
یہاں تک کہ لوگ یہ سمجھ لیتے ہیں کہ وہ گناہ معاف کر دیے گئے. یہ خدا کی رحمت ہے ہم پہ کہ خدا ہمارے گناہوں پہ کو چھپاتا ہے. سوچئے, ہر آدمی تصور کرے, بہرحال غلطی ہر آدمی سے ہوتی ہے. مثلا کسی نے گھر میں ایک گناہ کیا یا کہیں جا کے ایک گناہ کیا, میوزک سنی, پکچر دیکھی. مومن ہے یقیناً چھوٹے موٹے گناہ کرتے ہیں, کوئی بڑا گناہ تو نہیں کرتا ہوگا. اب کوئی زنا تو نہیں کرے گا, کوئی شراب تو نہیں پیے گا مومن میں سے ہیں. کیسے ممکن ہے کہ جس منہ سے اہل بیت کا نام نکلے اس منہ سے شراب کا جام لگایا جائے؟ ممکن نہیں, ہو ہی نہیں سکتا. تو مومن ہے, کوئی بڑے گناہ تو یقیناً نہیں کرتے ہوں گے, لیکن چھوٹے موٹے گناہ شاید کبھی غلطی سے ہو جاتے ہوں. غیبت کر دی کبھی کسی کی, جھوٹ بول دیے کبھی. اب سوچیے کوئی ایسا نظام ہو, سسٹم ہو کہ جب کسی سے ملاقات ہوتی گناہ سامنے آ جائے, کتنا شرمندہ ہوگا انسان. ایسے موقع پہ انسان کتنا شرمندہ ہوگا. یہ خدا کی رحمت ہے کہ اس نے ہمارے گناہوں پہ اتنا پردہ ڈالا ہے. اور یہ خود انسان کے لیے بہت بڑی عبرت ہے کہ وہ انسان کی جو دوسروں کی غیبت کرتا ہے اس کو اس کی فکر نہیں ہے کہ اگر ہمارے گناہ کھل کے سامنے آ جائے تو کیا ہوگا. صرف انسان اتنا سوچ لے تو غیبت خود بخود چھوڑ دے گا. اگر ہمارے گناہ کھل کے سامنے آ جائیں تو کیا ہوگا, دوسروں کے تو چھوٹی سی چیز بھی پا کے ہم اتنا, اور بعض اوقات تو ہوتی بھی نہیں ہے اور اس کے بعد ہم اس کو اتنا ہائی لائٹ کرتے ہیں. اگر ہماری جو حقیقت ہے وہ آ جائے تو کیا ہوگا, لوگوں کو منہ دکھانے کے لائق رہیں گے؟ نہیں رہیں گے. تو انسان اتنا بالاخرے گناہ کرتا ہے یا کر سکتا ہے کہ اگر اس کے گناہ لوگوں کے سامنے آ جائیں تو شرمندگی کی بنیاد پہ وہ نگاہ کے اٹھانے کے لائق نہیں رہے گا, کسی کو چہرہ دکھانے کے لائق نہیں رہے گا, گھر سے نکلنے کے لائق نہیں رہے گا. خداوند متعال کی رحمت نے اس کے گناہوں کو ایسا چھپا دیا کہ اب گناہوں کو چھپانے کے بعد تم کو ہم موقع دے رہے ہیں کہ تم استغفار کر کے ان گناہوں کو بخشوا لو. خوب, ایسا نہیں ہے کہ جب تک تم استغفار نہیں کرو گے تب تک ہم ان گناہوں کو لوگوں کو بتاتے رہیں گے, اور جب توبہ کر لو گے معاف کر دیا جائے گا تو چھپ جائے گا. خوب, بے عزتی تو ہو گئی, اس کی بے عزتی تو ہو گئی. نہیں, خدا نے موقع دیا کہ استغفار کرو, اس لیے تمہارے گناہوں کو ہم چھپائے ہوئے. اب جب تک یہ استغفار نہیں کر رہا گناہ چھپے ہوئے, جب یہ گناہ چھپے ہوئے ہیں تو انسان اتنا غافل ہے کہ گناہوں کو کر کے بھول جاتا ہے. ان چھپنے کی وجہ سے انسان بھول بھی جاتا ہے کہ اس نے کتنے گناہ کیے. ہر آدمی تصور کرے کہ اس کو یاد ہے کہ اس نے مثلا پچھلے 10 دنوں میں کتنے گناہ کیے, پچھلے 1 ہفتے میں کتنے گناہ کیے, پچھلے 3 دن میں کتنے گناہ کیے. مہینے اور سال کی بات تو بہت بڑی ہے, کسی انسان کو یاد ہے کہ وہ سارے گناہوں کو جوڑے پچھلے 3 دن میں اس نے کتنے گناہ کیے؟ انسان بھول جاتا ہے. مولا فرماتے ہیں کہ ہوشیار ہو جاؤ اس چیز سے, اس چیز سے ہوشیار ہو جاؤ, ہوشیار ہو جاؤ, بے شک خدا تمہارے گناہوں کو ایسے چھپا دیتا ہے کہ جس طریقے سے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید ہمارے گناہ بخش دیا گیا. کیسے بخش دیا جائے گا, جب تک تم نے استغفار نہیں کیا, جب تک تم معافی نہیں مانگو گے, استغفار نہیں کرو گے, گناہ کیسے بخش دیے جائیں گے؟ تم کو استغفار کی, یعنی اس بنیاد پہ کہیں ایسا نہ ہو کہ غافل ہو کے تم استغفار کو نہ چھوڑ دو. نہیں, استغفار کرتے رہو. یہ مت سمجھ لو کہ خدا نے گناہوں کو بخش دیا. نہیں, استغفار کے ذریعے سے اپنے گناہوں کو بخشوانے کی کوشش کرتے رہو تاکہ یہ گناہ تمہارے نامۂ اعمال میں باقی نہ رہے. اس چیز سے امام ہوشیار کرنا چاہتے ہیں, ہوشیار ہو جاؤ, ہوشیار ہو جاؤ, کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ تم اپنے گناہوں سے غافل ہو جاؤ, بھول جاؤ. لیکن 3 طرح سے انسان گناہوں سے غافل ہوتا ہے, انسان اپنے گناہوں سے 3 طرح سے غافل ہوتا ہے. ایک تو یہ کہ انسان گناہ کر کے بھول جاتا ہے کہ ہم نے گناہ کیا, جو انسان کو یاد ہی نہیں کہ گناہ کیا ہے تو کیسا استغفار, پھر استغفار تو نہیں کرے گا. جو گناہ یاد ہوگا اس کا استغفار کرے گا. اسی لیے بارہ ہم نے اپنے جوانوں کو توصیہ کیا ہے کہ جیسے ہی گناہ ہو جائے, کرتا تو نہیں اس لیے ہم ہو جائے کہہ رہے ہیں, یہ نہیں کہہ رہے کہ کوئی گناہ کرے, جان بوجھ تو نہیں کرے گا انشاءاللہ. جیسے ہی گناہ ہو جائے فوراً سب سے پہلے استغفار کرے, فوراً سب سے پہلے. شاید کوئی یہ کہے کہ نہیں مولانا ہم لکھ لیں گے اور ہماری میموری بہت شارپ ہے اور یاد رہے گا, وہ ٹھیک ہے, سب کچھ صحیح ہے, لیکن اگر آپ کو فوراً موت آ جائے تو اس گناہ کو دے کے تو چلے جائیں گے نا, موت کا تو کسی کو نہیں معلوم ہے. لہذا جیسے ہی گناہ ہو سب سے پہلی کوشش یہ ہونی چاہیے کہ انسان اپنے گناہ سے استغفار کر لے. اگر استغفار نہیں کرے گا تو گناہوں کی بھیڑ میں اپنے گناہوں کو بھول جائے گا کہ اس نے کوئی گناہ کیا تھا. نتیجہ یہ ہوگا کہ وہ گناہ اس کے نام اعمال میں باقی رہے گا اور روز محشر وہ گناہ اس کے لیے مشکل اور اذیت اور تکلیف کا باعث ہوگا. ایک دوسری جگہ کی جہاں پہ انسان گناہ کو اصلاً گناہ سمجھتا ہی نہیں ہے, یہ ہمارے علم و معرفت کی کمی. ہم پہچانتے ہی نہیں کہ ہم نے گناہ کیا ہے, لہٰذا چونکہ ہم پہچانتے ہی نہیں کہ ہم نے گناہ کیا ہے لہذا
جو آدمی جس چیز کو غلط سمجھ ہی نہیں رہا تو اس میں معافی کی کوئی بات ہی نہیں ہے. جب انسان پہچانے گا کہ یہ گناہ ہے تب وہ معافی مانگے گا. تو جو اس نے گناہ کیا ہے وہ یہ جان کے کیا ہی نہیں کہ گناہ کیا ہے, اور اسی کو کرنے میں کہ جوں کی جانتا نہیں کہ گناہ ہے لہٰذا وہ کر بھی لے گا, اس کو جان بوجھ کے کرے گا کیونکہ اس کو معلوم نہیں کہ گناہ ہے. لہٰذا اس کو معلوم ہونا چاہیے کہ کیا چیزیں ہیں کہ جو خدا ہم سے چاہتا ہے اور کیا چیزیں ہیں کہ جن کو خدا ہم کو منع کرتا ہے. لہٰذا اپنے آپ کو گناہوں سے بچا سکے ایک, اور اگر کہیں غلطی سے گناہ ہو گئے ہیں تو ان کا استغفار کرے تاکہ بارگاہ خدا بندی میں اپنے نامہ اعمال کو صاف و ستھرا کر سکے اور اپنے آپ کو پاک و پاکیزہ بنا سکے. عزیزان محترم, انسان کی زندگی پہ اس کے گناہوں کا بہت بڑا اثر ہوتا ہے, بلکہ دوسرے الفاظ میں اس کے اعمال کا بہت بڑا اثر ہوتا ہے. اگر نیک اعمال ہیں تو وہاں پہ جو آپ کو جزا ملے گی ملے گی, دنیا میں بھی اس کے اثرات آپ کو دکھیں گے, وہ رزق کی شکل میں بھی دکھیں گے, اولاد کی شکل میں بھی دکھیں گے, دوسرے معاملات کی شکل میں بھی دکھیں گے. البتہ ان کے لیے اعمال نہیں کیے جاتے ہیں, یہ ذہن میں رہے, لیکن خداوند متعال اس کی جزا اس کا اجر دیتا ہے. اور اگر انسان کے برے اعمال ہیں, گناہ ہیں اس کے نامہ اعمال میں, تو اس کی مشکلات انسان کو کسی نہ کسی شکل میں یہاں دکھے گی. اس پہ ایک تفصیلی بحث ہے کہ کیسے دکھتی ہو, کیا دکھتی ہو, کن لوگوں میں کس شکل میں دکھتی ہے, وہ ایک تفصیلی بحث ہے کہ جس کے بعض پوائنٹس پہ بحث ہو چکی ہے, بعض پہ انشاءاللہ جب موقع آئے گا تو گفتگو ہوگی. لیکن بہرحال اس کے اثرات یہاں بھی دکھتے ہیں وہاں بھی دکھتے ہیں. اب اگر کسی کا گناہ کوئی مثلا پینڈنگ میں ہے کہ اب استغفار کر لیں گے, تو جب تک یہ گناہ پینڈنگ میں ہے اس وقت تک جو دنیا کے اثرات ہیں اس پہ اثر پڑے گا کہ نہیں پڑے گا, یہ نقصان انسان کا اپنا ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا ہے, یہ گھاٹا ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا ہے. لہٰذا اگر انسان فوراً کے فوراً استغفار کر لے تو کم سے کم اس نقصان سے تو انسان بچ سکتا ہے. ایک دوسری چیز یہ کہ گناہ دوسرے گناہوں کے لیے باعث بنتا ہے. روایت میں نہیں کہ جب انسان گناہ کرتا ہے تو اس کے دل پہ سیاہ نشان پڑ جاتا ہے, گناہ بڑھتے جاتے ہیں وہ سیاہی پھیلتی جاتی ہے. وہ سیاہی کلر والی نہیں ہے, یہ نفس کی سیاہی ہے, تاریکی والی سیاہی ہے. ایسا نہیں کہ آپریشن کر کے دیکھیں کتنا اس کا دل سیاہ ہوا اسی حساب سے استغفار کریں, نہیں, دل پہ کچھ نہیں دکھے گا ظاہراً, وہ کلر والی سیاہی نہیں ہے, یہ انسان کی حقیقت والی سیاہی ہے, یہ ہدایت و ظلمت والی سیاہی ہے. لہذا اب جب یہ گناہ کرتا جائے گا تو دوسرے گناہ کے لیے باعث بنتا جائے گا, لیکن اگر فوراً کے فوراً صاف کر لے گا تو انشاءاللہ دوسرے گناہ کو اس تک پہنچنے کے لیے راستہ ہی نہیں ملے گا, اور اپنے آپ کو یہ نیک اعمال کے درمیان میں مصروف و مشغول رکھے گا. لہذا انسان مولا کے اس قول کو اگر یاد رکھے کہ الحذر الحذر, ہوشیار ہوشیار, فواللہ لقد ستر, خداوند متعال تمہارے گناہوں کو ایسے چھپا دیتا ہے کہ جس طریقے سے حتیٰ کا انہ قد غفر, کہ لوگوں کو یہ لگتا ہے کہ شاید اس نے معاف کر دیا ہے, لیکن نہیں, بغیر استغفار کے کیسے خدا معاف کرے گا, استغفار کرو تو معاف ہوگا. لیکن تم اپنے گناہوں کو معاف کروانے کی اور اپنے آپ کو گناہوں سے بچانے کی کوشش کرتے رہو. بسم اللہ الرحمن الرحیم, انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک هو الابتر. رب اعوذ بک من حمزات الشیاطین واعوذ بک رب یحضرون. بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمدللہ الذی لا یبلغ مدحتہ القائلون ولا یحصی نعماءہ العادون ولا یؤدی حقہ المجتہدون. اللہم صلی وسلم علی صاحب الدعوۃ النبویہ وصولة الحیدریہ. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. والعصمة فاطمیہ. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. والحلم الحسنیہ. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. والشجاعة الحسینیہ. والعبادة السجادية. اللهم صل على محمد وآل محمد. والآثار الباقرية. اللهم صل على محمد وآل محمد. والمعسر الجعفرية. اللهم صل على محمد.
والعلوم الكاظميہ ورضا رضویہ والجود التقویہ والنقابة النقوية والحيبة العسكرية والغيبة الإلهية ولعنة الدائمة الباقية على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين اما بعد عزیزان محترم, اس دوسرے خطبے میں بھی حسب دستور سب سے پہلے تقوی پروردگار کی طرف دعوت دیتے ہوئے اس ہفتے کی مناسبات میں سے اہم ترین اور بلکہ واحد ترین مناسبت جس کا تعلق اگلے جمعے سے, لیکن اتنی بڑی مناسبت ہے کہ پوری زندگی بھی اس پہ ذکر ہو تو کم. ہمارے وقت کے امام, پرچمدار عدل و انصاف, ہر انقلاب کے اس کو انتہا تک پہنچانے والی ذات اور لوگوں کے دلوں کو زندہ کرنے والی ذات, حجت خدا, وارث رسول, خلیفۃ المسلمین, مومنین کے ولی, حضرت مہدی منتظر اجل اللہ تعالی فرجہ الشریف, کی ولایت با سعادت کا موقع ہے. اور یقیناً ہم سب کے سب امام کے ظہور کے منتظر, ہم سب انتظار کر رہے ہیں, عملاً نہ بھی ہو لیکن بہرحال زبان سے کوئی اس سے انکار نہیں کر سکتا ہے کہ ہم امام کے ظہور کا انتظار کر رہے ہیں. اس انتظار کے سلسلے میں ہم نے انتظار کو, یعنی انتظار میں پانچ ایسے پوائنٹس جن کا تعلق ڈائریکٹ انتظار سے ہے وہ یادداشت کیے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ وہ آپ کے سامنے ہم پیش کریں تاکہ ہم کو معرفت انتظار ہو. انتظار بھی تو پہچانے کہ انتظار کہتے کس کو, کیونکہ ہم کو اپنے دوست کا انتظار کرنا تو آتا ہے, اپنے رشتہ داروں کا انتظار کرنا تو ہم کو آتا ہے, اپنے بزنس کی میٹنگ کا انتظار کرنا ہم کو آتا ہے, سروس کی اچھے سے اچھے معاملات کا انتظار کرنا آتا ہے, لیکن امام کا انتظار کرنا ہم کو نہیں آتا. یہ بات یوں ہی نہیں ہے, دلیل ہے, اس لیے کہ باقی سارے انتظار کے لیے ہم تیاری کرتے ہیں لیکن امام کے انتظار کے لیے کتنی تیاری کرتے ہیں یہ ہم سب خود جانتے ہیں. تیاری اس بات کی دلیل ہے کہ انسان کتنا واقعی منتظر ہے, تیاری کی اس بات کی دلیل. آئیے بہت جلدی جلدی ان پانچ پوائنٹس کو آپ کے سامنے ہم پیش کریں. سب سے پہلی چیز کی خود انتظار, انتظار انسان کو اپنے آپ کو آمادہ کرنے کا موقع ہے, آمادہ سازی کا موقع ہے. دیکھیے کہیں سے یہ آپ کو روایت میں نہیں ملے گا کہ امام آئیں گے, آنے کے بعد ٹیم بنائیں گے, فوج بنائیں گے, فوج کی تربیت کریں گے, ان کا دین مضبوط کریں گے, ان کو مثلاً اسلحہ چلانا سکھائیں گے, ان کو فنون جنگ سکھائیں گے, ان کو یہ بتائیں گے وہ بتائیں گے, جب فوج تیار ہو جائے گی تو حملہ شروع کریں گے, تو انقلاب لائیں گے. چونکہ امام کو حکومت کرنی ہے لہٰذا حکومت کے لیے جن صلاحیت اور جن عہدوں کی ضرورت ہے ان عہدوں کے لیے لوگوں کو تیار کریں گے, جب تیار ہو جائے گی تو پھر حکومت شروع کریں گے. ایسا ہے؟ ایسا نہیں. امام آئیں گے, ظہور ہوگا, اور ظہور ہوتے ہی امام کا کام شروع ہوگا. تو اب ان چیزوں کی تیاری کب ہوگی؟ ان چیزوں کے لیے تیاری چاہیے کہ نہیں چاہیے؟ ایک آدمی جو امام کے ساتھ جنگ کرنا چاہتا ہے وہ اگر آج پوری زندگی اپنے گھر میں بیٹھا رہے گا تو امام کے ساتھ کیسے جنگ کرے گا؟ یا تو انسان یہ سوچے کہ امام آئیں گے معجزہ دکھائیں گے, ایک مرتبہ چھوا اور وہ جنگجو بن گیا, سپاہی بن گیا. اگر یہ کام کرنا تھا تو یہ 1400 سال انتظار کیوں کیا گیا؟ یہ معجزہ رسول بھی دکھا سکتے تھے, یہ معجزہ مولا کائنات بھی دکھا سکتے تھے, صفین کا مارکہ پھر ہاتھ سے نہ جاتا ہے کہ نہیں, وہیں پہ مسئلہ حل ہو جاتا, کربلا کا مارکہ وہیں پہ عدل و انصاف کی حکومت ہو جاتی, سارے ائمہ یہ معجزہ, کیا ان کے پاس یہ معجزے کا پاور نہیں تھا؟ تھا, پھر کیوں نہیں دکھایا؟ کیوں؟ اس لیے کہ ان کو یہ کام معجزے سے کرنا ہی نہیں ہے, یہ کام لوگوں کی صلاحیت سے کرنا. ایک
دوسری چیز جب امام معجزہ دکھائیں گے تو پھر یہ کیسے طے ہوگا کہ کس پہ معجزہ دکھائیں گے؟ مثلا کیوں آپ اور ہم کیوں نہیں، یا کیوں ہم اور آپ کیوں نہیں؟ سب کو تو امام معجزے سے نہیں سدھا دیں گے نا، کچھ کو سدھا دیں گے، تو یہ خلاف عدل ہوگا. مولا آپ نے ان کو کیوں سدھارا، ہم کو کیوں نہیں سدھارا؟ کسی کے ہاتھ میں تلوار دیں گے اور کسی کے گلے پہ تلوار چلے گی، کیوں؟ جس کے گلے پہ تلوار چلی اس کو بھی تو معجزے سے سدھا سکتے تھے، یہ معجزہ اس پہ کیوں نہیں دکھایا گیا، کیوں انہیں پہ دکھایا گیا؟ لہذا معجزے میں مشکلات پیدا ہوں گے. اور کسی معیار کو بھی آپ لے لیں، اس معیار کے مطابق بہت سارے آئیں گے اور امام ان سب کو معجزے سے نہیں سدھاریں گے. ہم نے آپ سے پہلے کہا کہ ہم بہت جلدی یہ سارے پوائنٹس ایسے ہیں کہ ان کو تفصیل سے ڈسکس کرنا چاہیے، لیکن خطبے کے حساب سے ہم اس بات کو پیش کرنا چاہتے ہیں مختصر وقت میں. لہذا معجزے سے نہیں کریں گے، پھر کیسے کریں گے؟ ہماری اپنی صلاحیت کی بنیاد پہ. وہ صلاحیت ہم کو خود سے پیدا کرنی پڑے گی، نہ کوئی معجزہ پیدا دے گا اور نہ ہی امام آ کے سکھائیں گے. لہذا امام کی غیبت میں جو امام کے وارث ہیں، یعنی جو علماء ہیں، جب ہم ان کی پناہ میں یہ ٹریننگ لیں گے تو علماء ہم کو اس لائق بنائیں گے کہ جو ہم کو امام کا سچا ناصر و مددگار بنا سکیں، امام کا ناصر نصرت کرنے والا بنا سکیں، تاکہ جب امام آئے تو ہم تیار ہیں. اور امام شاید یقیناً اسی کے منتظر ہیں کہ ان کے ناصرین مکمل ہو جائیں. ہم اگر اس انسان میں ابھی تک بیٹھے ہیں کہ معجزہ ہونے والا ہے، تو امام بھی اس انسان میں بیٹھے ہیں کہ یہ لوگ تیار ہوں. جب لوگ تیار نہیں ہوں گے اس وقت تک امام ظہور نہیں کریں گے. ایک دوسری چیز، اہمیت انتظار. اہمیت ہمارے لیے، انتظار ہمارے لیے بہت اہم ہے، ہماری زندگی کے لیے انتظار بہت اہم. اہمیت انتظار پہ ہمارے علماء، علماء کے بہت سارے اقوال موجود ہیں، ائمہ کے بہت ساری احادیث موجود ہیں، انتظار کے فلسفے کو بھی بیان کیا گیا ہے. لیکن آئیے ہم آج دیکھتے ہیں کہ دوسرے لوگ اہمیت انتظار کے لیے کیا کہہ رہے ہیں. ہم نے کچھ شخصیات کے اقوال کو نوٹ کیا ہے. میشل فوکر یہ کہتے ہیں کہ قیام امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام اور انتظار امام زمان اجل و تعالیٰ فرجہ الشریف، یہ دو چیزیں ایسی ہیں کہ جو شیعت کو مضبوط بنانے کے لیے کافی ہیں. ایک طرف سے کربلا کا امام حسین کا قیام، اور دوسری طرف سے امام زمان کا انتظار. وہ قیام اس انتظار سے مل کے اس کام کے لیے کافی ہے کہ شیعت کو مضبوط بنا سکے. اگلا قول، بہت سارے قول ہیں لیکن ہم نے صرف دو ہی تین نقل کیے ہیں. اگلا قول، ایک کانفرنس ہوئی تھی کہ جو کانفرنس تلاول کانفرنس کے نام سے مشہور ہوئی، اس کانفرنس میں بہت سارے اسکالرس نے، جس میں ہم نے صرف دو کا نام نوٹ کیا ہے، ایک برنارڈ لوئس اور دوسرے مائیکل ایم جی، اس کے علاوہ بہت سارے اسکالر نے اس بات کو پیش کیا ہے کہ شیعہ امام حسین کے نام پہ قیام کرتے ہیں اور امام زمانہ کے نام پہ اس قیام کی حفاظت کرتے ہیں. قیام کا طریقہ امام حسین سے لیتے ہیں اور اس قیام کی حفاظت امام زمانہ کے انتظار میں کرتے ہیں کہ اس قیام کو ہم قیام امام زمانہ سے ملانا چاہتے ہیں. یہ اغیار ہیں کہ جو مہدویت سے سمجھ رہے ہیں، اور یہ وہ دوسرے ہیں کہ جو کربلا سے سمجھ رہے ہیں. یہ اس کی اہمیت کے لیے ہمارے خیال سے شاید کافی ہے کہ ہمارے لیے ایک طرف سے اپنے دین کو بچانے کے لیے کسی امید کی ضرورت ہے جو واقعی امید ہو، اور ایک طرف سے نمونہ عمل کی ضرورت ہے کہ جو واقعی نمونہ عمل. قیام امام حسین بہترین نمونہ عمل ہے اور انتظار امام زمان واقعی امید ہے. ان دو کے بیچ میں جو بھی زندگی گزرے گی وہ مضبوط بھی ہوگی، محکم بھی ہوگی، اور حقیقت سے کافی نزدیک بھی ہوگی. یہاں پہ ایک چیز، ایک پوائنٹ بہت اہم پوائنٹ ہے کہ چونکہ امام زمانہ کا انتظار اور انقلاب کربلا دونوں میں بہت خاص رشتے پائے جاتے ہیں، لہذا ایک ٹاپک یہ نکلتا ہے یہاں پہ کہ اگر ہم کو واقعی امام زمانہ کا انتظار کرنا ہے تو چونکہ بات ہو چکی ہے نا کہ ہم کو امام زمانہ کے سپاہی بننا ہے اور سپاہی بننے کی تیاری کرنی ہے، اس تیاری کے لیے نمونہ عمل کیا ہے؟ وہ نمونہ عمل قیام کربلا ہے، کربلا کے سپاہی نمونہ عمل ہے. یہ ٹاپک ہے، اس پہ کبھی موقع ہوا تو، کیونکہ تفصیل سے خود کربلا پہ انالائز کرنے کی ضرورت ہے، اس کے بعد پھر سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ہم اپنے آپ کو کیسا بنائیں کہ ہم امام کے اصحاب و انصار میں شامل ہو جائیں،
کربلا والوں نے اپنے آپ کو کیسا بنایا تھا کہ امام حسین کے اصحاب و انصار اور چہنے والوں میں شامل ہو گئے، حتیٰ کہ اگر نہیں تھے تو امام حسین نے مثلاً حل کا انتظار کر لیا، حبیب نے مظاہر کا انتظار کر لیا، ہے کہ نہیں ہے؟ تو کیسا انسان کو ہونا چاہیے، کس کس مرحلے سے گزرنا چاہیے کہ واقعی ناصر امام بن سکے، امام کا مدد کرنے والا. البتہ یہ ایک الگ چیز ہے، ہم تو بھی فی الحال اسی اس میں ہیں کہ امام ہماری کیا مدد کر سکتے ہیں، یہ مسئلہ امام آئیں گے وہ حل کریں گے، یہ مسئلہ امام آئیں گے وہ حل کریں گے. ہم ابھی اپنے بھی کام امام کے حوالے کر رہے ہیں، جو کام ہم کو کرنا وہ بھی امام کے حوالے، یہ بھی امام کریں گے، وہ بھی امام کریں گے، یہ بھی امام کریں گے، حتیٰ کہ جو ہماری پرسنل لائف ہے وہ بھی امام کریں گے. نہیں، ہم یہ دیکھیں کہ ہم کیا کر سکتے ہیں. امام کربلا والے یہ دیکھتے تھے کہ وہ امام کے لیے کیا کر سکتے ہیں. خوب، یہ ایک الگ ٹاپک ہے، کبھی ان شاء اللہ کسی موقع پہ اس پہ گفتگو ہوگی. تیسری چیز، انتظار کے دوران، انتظار کے درمیان. عزیزان محترم، انتظار کے بیچ انسان یقیناً مشکلات سے بہرحال ٹکراتا ہے، اس کے لیے مشکلات پیش آتے ہیں. اب سوال اس بات کا کہ ان مشکلات سے کیسے نپٹے. زمانہ ان مشکلات سے نپٹنے کے الگ الگ راستے پیش کرتا ہے، کوئی کچھ کہتا ہے، کوئی کچھ کہتا ہے، ظالم ظلم بتاتا ہے، کوئی یہ کہتا ہے کہ نہیں، ویسے ہے نہیں، کسی شخصیت کا نام لینا نہیں چاہتے ہیں، واقعہ بھی مشہور ہے کہ مثلا اگر کوئی تمہارے ایک گال پہ ہاتھ مارے تو دوسرا بھی پیش کر دو. خوب، اسلام یہ نہیں کہتا. اسلام کا اس سے، اسلام مثلا ظلم کو برداشت کرنے کے خلاف ہے، اسلام ظلم برداشت کرنے کو نہیں کہتا ہے. لہذا اس بیچ، انتظار کے بیچ انسان اپنی مشکلات سے کیسے ٹکرائے، یہ سیرت انسان کو کہاں سے ملے گی؟ یہ خود انتظار کے پارٹس، انتظار کے اجزاء میں سے. یہ ہم ائمہ کی سیرت میں سے لیں، اصحاب کی سیرت میں سے لیں کہ کس طریقے سے مشکلات سے نپٹے تھے. جیسے وہ مشکلات سے نپٹے تھے ویسے ہم مشکلات سے نپٹیں گے. ہمارے پاس اس کے علاوہ تو کوئی اور چارہ نہیں ہے، یا کوئی اور راستہ تو نہیں ہے. کوئی تو نہیں کہہ سکتا کہ ہم امام کے نقش قدم پہ نہیں چلیں گے، کسی اور کے نقش قدم پہ چلیں گے. چلنا تو ہم کو امام ہی کے نقش قدم پہ ہے نا، باتیں تو وہی ماننی جو امام نے کہا. تو پھر امام نے کیسے کہا ہے مشکلات سے نپٹنے کے لیے؟ ظلم کا مقابلہ کیسے کرنے کو کہا؟ گھر میں بیٹھ کے. کسی امام کا نام بتا دیجیے جس نے کہا کہ گھر میں بیٹھ کے ظلم سے مقابلہ کرو. حتیٰ کہ امام حسین 72 ہی کو صحیح لیکن لے کے تیسرا کے مقابلے میں آ گئے. ظلم کا مقابلہ کرنا ہے چاہے وہ کتنے ہی کم کیوں نہ ہو، ہے کہ نہیں؟ کتنے موقعوں پہ آپ دیکھیے. اگلی چیز، یہ ساری چیزوں کے ساتھ ساتھ انسان کے اندر بہترین اخلاق کا ہونا بہت ضروری ہے. بہترین اخلاق کا ہونا ضروری ہے. جس وقت امام زمانہ کا ظہور ہوگا، امام جس کے اندر اچھی کوالٹیز، اچھے صفات ہوں گے، ان کو اپنا ناصر بنانا پسند کریں گے. لیکن دونوں پہلو ہونے چاہیے، وہ صلاحیتیں بھی چاہیے کہ جو ان ذمہ داریوں کو پورا کرے، اور انسان کے اندر اپنی کردار سازی بھی چاہیے کہ جو کم سے امام کے نزدیک تو ہم جا سکیں. بہترین اخلاق، عزیزان محترم، اخلاق کوئی شوکیس میں سجی ہوئی چیز نہیں جس کو دکھا دیا جائے اندر کچھ اور. اخلاق انسان کے کردار سے متعلق ہے، یہ نہیں کہ منہ پہ بہت اچھے کیا کہنا، بہت اچھا یہ جھک کے، اور پیٹھ پیچھے مثلا سازش، غیبت، یہ اخلاق ہنسنا نہیں ہے، اس کو نفاق کہتے ہیں، یہ جھوٹ ہے. انسان کے اندر انتظار امام زمان کے لیے بہترین اخلاق چاہیے. نفاق رکھنے والا امام کے ناصرین میں نہیں آ سکتا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اس کا ظاہر و باطن الگ ہے، فرق ہے. ائمہ کے زمانے میں دیکھ لیجئے، جن لوگوں کا ظاہر و باطن الگ تھا، ظاہر کچھ اور تھا، باطن کچھ اور تھا، کیا وہ امام کے ناصر بن سکے ہیں؟ وہ اگر ہم کو امام کا ناصر بننا ہے تو بہترین اخلاق کی ضرورت. ہم اپنے آپ کو اچھے اخلاق سے سجائیں اور جو بری صفات ہیں ان سے بچائیں. جب تک یہ دو پہلو ہمارے اندر مضبوط اور اسٹرانگ نہیں ہوں گے، اس وقت تک ہم امام کے ناصر میں شامل نہیں ہو سکتے. پانچویں اور آخری چیز اس سلسلے کی، نتیجہ انتظار. ان ساری چیزوں کے ساتھ انتظار کرنے کا نتیجہ کیا نکلا؟ انسان کو حاصل کیا ہوا؟ جس طریقے سے ائمہ کے زمانے میں دشمن یہ کوشش کرتے تھے کہ جو امام کے چاہنے والے اور جو واقعی مسلمان ہیں ان کی فکر کو توڑ دیں، فکر میں چینجز پیدا کر دیں، ان کے شعور کو پست کر دیں، یہ تاریخ سے ثابت ہے، اور بعض موقعوں پہ ہم نے اس کے تفصیل سے گفتگو بھی کی، اگر کسی کو ضرورت ہو تو پھر ہو سکتی ہے. لوگ چاہتے تھے کہ ان کی فکر کو توڑ دیں، ان کے عقیدے میں تزلزل یعنی لڑکھڑاہٹ پیدا کر دیں، شک پیدا کر دیں عقیدے میں. وہ کوششیں جو کل تھیں وہ آج بھی ہیں، کیونکہ جو مشکلات کل تھیں وہ مشکلات آج بھی باقی ہیں، جو مسائل کل تھے وہ آج بھی، وہ کوششیں آج بھی باقی ہیں.
انتظار صحیح معنوں میں انتظار امام زمان انسان کے اندر صحیح فکر و شعور دیتا ہے تاکہ وہ دشمن کو بھی پہچان سکے، اپنی ذمہ داری کو بھی پہچان سکے، اور اپنے آپ کو اپنی ذمہ داری کے لیے آمادہ کر سکے، تیار کر سکے۔ جب ان چیزوں کی روشنی میں انسان اپنے آپ کو ظہور امام زمان اور نصرت امام زمان کے لیے تیار کر لے گا، تو اب امام زمان کو ظہور کرنے کے بعد کسی فوج کو بنانے کی ضرورت نہیں پڑے گی، بلکہ بنی بنائی فوج امام کے سامنے آ جائے گی۔ تو ہم دیکھیں کہ ہماری بیس کس چیز پہ ہے۔ ہم امام کا ظہور اس بنیاد پہ کر رہے ہیں کہ امام آ کے فوج بنائیں گے، یا اس بنیاد پہ کر رہے ہیں کہ فوج بن جائے گی تب امام آئیں گے؟ اگر امام آ کے فوج بنائیں گے ٹھیک ہے، پھر گھر میں بیٹھ کے انتظار کریں، کچھ نہیں کرنا، جو امام آئیں گے جو کہیں گے وہ کرنا ہوگا۔ لیکن اگر ہمارے انتظار کا بیس یہ ہے کہ جب فوج بنے گی امام آئیں گے اور آتے ہی قیام کریں گے، تو کم سے کم ان پوائنٹس پہ عمل کرنا ہوگا، اپنے آپ کو اس لائق بنانا ہوگا کہ تاکہ جب امام آئیں تو ہم لبیک کہہ کے جا سکیں۔ عزیزان محترم، انسان اس وقت، انسان اس کے اپنی صلاحیت کام آئے گی، اس کے علاوہ کچھ اور کام نہیں آئے گا۔ امام زمانہ جب آئیں گے تو انسان کو اس کی صلاحیت کی بنیاد پہ بلائیں گے۔ اگر کہیں ایسا نہ ہو کہ خدا نہ خواستہ ہم ان صلاحیتوں کو پیدا نہ کر پائیں اور امام کے ناصرین کی جو کوالٹیز ہیں اس کے حساب سے ریجیکٹ کر دیے جائیں، تو ہماری ساری زندگی بیکار ہو جائے گی۔ ہوگی کہ نہیں ہوگی؟ زندگی بیکار ہو جائے گی۔ لہذا پہلے سے ہم وہ محتاط قدم اٹھائیں تاکہ اس مقام پہ پہنچ، مزاج اپنا ایسا بنا لے کہ جو مثلا ظلم نہ برداشت کر سکے۔ مثلا ابھی پھر آپ نے نیوز میں پڑھا ہوگا کہ پاکستان میں پھر زائرین پہ حملہ ہوا۔ اس کے پہلے بھی اس طرح کی نیوز، بحرین کے مثلا 500 کچھ دن ہو گئے، تقریباً 1.5 سال ہو گئے جنگ کے۔ ان ساری چیزوں کو سن کے عادی ہو جانے سے اس کا مطلب ہمارا مزاج بن گیا ظلم کو برداشت کرنے کا۔ یہاں اتنے مارے گئے کوئی بات نہیں، وہاں اتنے مارے گئے کوئی بات نہیں، یہ حملہ ہو گیا کوئی بات نہیں، لوگوں کو زندہ جلا دیا گیا کوئی بات نہیں۔ کیوں کوئی بات نہیں؟ کیا امام ان چیزوں کو برداشت کر سکتے ہیں؟ امام تو بعض روایتوں میں یہاں تک ہے کہ امام نے اپنے چاہنے والوں کو صرف قتل عام، یا مثلا، البتہ صرف نہیں، بہت بڑی چیز ہے یہ، سنا صرف کہ ان پہ مثلا ظلم کیا گیا، یہ کیا گیا، وہ کیا گیا، تو امام حتیٰ کہ بیمار ہو گئے یہ سن کے کہ ہمارے چاہنے والوں پہ یہ ظلم ہوا۔ امام بیمار ہو گیا، روایات ہیں، کسی کو چاہیے ہم دکھا سکتے۔ مزاج امام یہ، ان ساری چیزوں سے اگر ہمارے اوپر اثر پڑتا ہے تو اس کا مطلب کہ ہمارا ضمیر زندہ ہے، اور اگر اثر نہیں پڑتا ہے تو ضمیر مردہ ہے۔ مردہ ضمیر امام کا انتظار نہیں کر سکتا۔ امام کے انتظار کے لیے زندہ ضمیر کی ضرورت ہے۔ آئیے بارگاہ خداوندی میں دعا کرتے ہیں۔ پالنے والے ہم سب کو اعمال صالحہ کی توفیق عنایت فرمائے، بار الہ ہمارے قبیحہ سے محفوظ رکھے، بار الہ ہمارے گناہوں کو بخش دے، بار الہ ہمارے مرحومین کو بخش دے۔ پالنے والے اسلام و مسلمین کی حفاظت فرما، بار الہ دشمنان اسلام کو نیست و نابود کر دے، بار الہ جو بیماروں نے شفاء کامل و عاجل عنایت فرما، بار الہ جو بے روزگارن کو روزگار عطا فرما، بار الہ جو بسر روزگارن کی روزی میں خیر و برکت عطا فرما، بار الہ جو پریشان حال ان کی پریشانیوں کو دور فرما، بار الہ جو لاولد ان کو اولاد صالح عنایت فرما، بار الہ جو صاحب اولاد ان کی اولاد کو نیک سیرت بنا، بار الہ ہمارے علماء کا سایہ ہمارے سروں پہ باقی رکھ، بار الہ رہبر و مراجع کو طول عمر عنایت فرما، بار الہ امام کے ظہور میں تعجیل فرما، ہمیں ان کے اعوان و انصار میں شریک ہونے کی توفیق عنایت فرما۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قل هو اللہ احد، اللہ الصمد، لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔